أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. اور مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا, اس نے کہا اے میری قوم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو, اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں, یقیناً تمہارے پاس تمہارے رب کی ایک واضح دلیل آ گئی ہے, چنانچہ ناپ اور تول پورا کرو اور لوگوں کو ان کی چیزیں کم کر کے نہ دو اور زمین میں اس کی اصلاح کے بعد فساد نہ کرو, تمہارے لیے یہی بہتر ہے اگر تم مومن ہو. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ أنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. اور ہر راستے پر نہ بیٹھ جاؤ کہ تم دمکاتے رہو اور اللہ تعالیٰ کی راہ سے ان کو روکتے رہو جو اس پر ایمان لائے اور تم اس میں کجی تلاش کرتے ہو, اور یاد کرو جب تم تھوڑے تھے سو اس نے تمہیں زیادہ کر دیا اور دیکھو فساد کرنے والوں کا کیسا انجام ہوا. وَإِنْ كَانَ طَائِفَةٌ مِّنْكُمْ آمَنُوا بِالَّذِي أُرْسِلْتُ بِهِ وَطَائِفَةٌ لَمْ يُؤْمِنُوا فَاصْبِرُوا حَتَّى يَحْكُمَ اللَّهُ بَيْنَنَا وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ. اور اگر تم میں سے ایک گروہ اس پر ایمان لایا جس کے ساتھ مجھے بھیجا گیا ہے اور دوسرا گروہ ایمان نہیں لایا تو تم صبر کرو حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ ہمارے درمیان فیصلہ کر دے, اور وہ سب فیصلہ کرنے والوں میں سے بہترین ہے. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين. اس کی قوم میں سے ان سرداروں نے کہا جنہوں نے تکبر کیا, اے شعیب ہم تجھے اور ان لوگوں کو جو تمہارے ساتھ ایمان لائے ہیں ضرور بضرور اپنی بستی سے نکال دیں گے, یا تم ضرور بضرور ہمارے دین میں پلٹ آؤ گے. شعیب نے کہا اور کیا اگرچہ ہم ناپسند کرنے والے ہیں. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا
إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. يقينا هم اللہ تعالیٰ جوٹ باندھا اگر تمہاری ملت لوٹ آئے اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس سے نجات دی ہے اور ہمارے لیے یہ ممکن نہیں کہ ہم اس میں لوٹ آئیں مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ چاہے جو ہمارا رب ہے ہمارے رب نے ہر چیز کو علم سے گھیرا ہوا ہے ہم نے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کیا اے ہمارے رب ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ فرما اور تو ہی سب فیصلہ کرنے والوں میں سے بہترین ہے. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا انكم اذا لخاسرون. اور اس کی قوم میں سے جن سرداروں نے کفر کیا تھا انہوں نے کہا یقیناً اگر تم شعیب کے پیچھے چلو گے تب یقیناً تم ضرور خسارہ اٹھانے والے ہو جاؤ گے. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. چنانچہ ان کو ایک زلزلے نے آ پکڑا پھر انہوں نے اس حال میں صبح کی کہ وہ اپنے گھروں میں گھٹنوں کے بل گرے پڑے تھے. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. جن لوگوں نے شعیب کو جھٹلایا گویا وہ اس میں رہے ہی نہ تھے وہ لوگ جنہوں نے شعیب کو جھٹلایا وہی خسارہ اٹھانے والے تھے. فَتَوَلَّا عَنْهُمْ وَقَالَ يَا قَوْمِ لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَاتِ رَبِّي فَكَيْفَ عَسَى رِسَالَاتِ رَبِّي وَنَصَحْتُ لَكُمْ فَكَيْفَ عَسَى عَلَى قَوْمٍ كَافِرِينَ. سو شعیب ان سے واپس لوٹا اور کہا اے میری قوم بلا شبہ یقیناً میں نے تمہیں اپنے رب کے پیغامات پہنچا دیے اور میں نے تمہاری خیر خواہی کی تو میں انکار کرنے والے لوگوں پر کیسے افسوس کروں. صدق اللہ